अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए मोहब्बत का एक ऐसा बेहतरीन नक्श लेकर आया हूँ। आप इस नक्श को जैसे ही लिखकर अपने महबूब के ऊपर इस्तेमाल करेंगे, इंशाअल्लाह ताला आपका महबूब आपका दीवाना हो जाएगा, आपकी मोहब्बत में पागल हो जाएगा, उसका दिमाग आपकी तरफ खींचा चला आएगा और उसका दिल भी आपसे मोहब्बत करने लगेगा। ये नक्श लिखकर आप अपने महबूब के ऊपर इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ताला आपका महबूब का दिल और दिमाग दोनों ही आपकी तरफ खींचे चले आएंगे। इन दोनों के ऊपर आपका कब्जा हो जाएगा। इंशाअल्लाह ताला आपका महबूब आपको खुद आकर प्रपोज करेगा। अगर आप किसी से मोहब्बत करते हैं या आप किसी से दोस्ती करना चाहते हैं, चाहे वो आंटी है, चाहे वो लड़की है, चाहे वो जो भी है, आप उसको अपना बनाना चाहते हैं, इंशाअल्लाह ताला ये नक्श लिखें, वो बंदा आपका हो जाएगा, चाहे वो लड़की है और चाहे वो लड़का है। इस तावीज़ को लड़कियां भी इस्तेमाल कर सकती हैं। अगर उनको कोई लड़का पसंद हो, किसी को अपने प्यार में फंसाना चाहती हैं, किसी को अपने प्यार में पागल करना चाहती हैं, कोई भी इसको इस्तेमाल कर सकता है, चाहे वो लड़की है और चाहे वो लड़का है। आपको कहीं पे भी बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। अक्सर लोग बड़े परेशान होते हैं, बड़े बड़े आलमों के पास जाते हैं, इतने इतने पैसे ज़ाया करके आते हैं, फिर भी उनका काम नहीं होता। तो दोस्तों, आपको बाहर कहीं पे भी जाने की ज़रूरत नहीं है, इतने इतने पैसे ज़ाया करने की ज़रूरत नहीं है। आपका काम घर बैठे ही हो जाएगा और वो भी फ्री में। आप इस नक्श के ऊपर जिसका भी नाम लिखेंगे, इंशाअल्लाह ताला वो आपकी मोहब्बत में बेकरार हो जाएगा, आपकी मोहब्बत में पागल हो जाएगा। इंशाअल्लाह ताला आपका काम घर बैठे ही हो जाएगा और वो भी फ्री में। दोस्तों, इस नक्श को लिखने का कोई भी टाइम टेबल नहीं है। आप इसको सुबह को लिखें, शाम को लिखें, दिन को लिखें, रात को लिखें, आप इसको किसी भी वक्त लिख सकते हैं, इसका कोई भी मसला नहीं है। दोस्तों, आप इसको खुद भी लिख सकते हैं और किसी और से भी लिखवा सकते हैं, इसका भी कोई मसला नहीं है। बेहतर तो ये है कि आप इसको खुद लिखें। अगर आपसे खुद नहीं लिखा जाता या आपको इस चीज़ की समझ नहीं है, तो फिर आप किसी और से लिखवा सकते हैं, इसका भी कोई मसला नहीं है। दोस्तों, बेहतर तरीका तो ये है कि आप इसको कोई भी नमाज पढ़ के आएँ फिर इसको लिखें। अगर आप कोई भी नमाज पढ़ के नहीं आते, आपने इसको वैसे लिखना है या नमाज का टाइम नहीं है, आप इसे वैसे लिखना चाहते हैं, तो फिर आप दो नफल नमाज पढ़ के इसको ज़रूर लिखें। अगर आप दो नफल नमाज भी नहीं पढ़ सकते, आप इसे वैसे लिखना चाहते हैं, तो फिर आप वज़ू करके इसको ज़रूर लिखें। और जिस जगह पे आपने लिखना है वो जगह भी पाक साफ़ होनी चाहिए, आपका भी वज़ू होना चाहिए, आप भी पाक साफ़ होने चाहिए। इस चीज़ का आपने ख़ास तौर पे ध्यान करना है। पाकी पलीती का आपने बहुत ही ज़्यादा ख्याल करना है। इन नक्श को पाक साफ होकर लिखा जाता है, नेक साथ में लिखा जाता है, इस चीज़ का आपने खास खास ख्याल करना है। दोस्तों, सबसे पहले आपने एक वाइट कागज़ लेना है, उसके ऊपर लाइनें कोई ना हो, बिल्कुल वाइट कागज़ हो, और आपने एक ब्लैक मार्कर लेना है। ब्लैक मार्कर हो और कोई भी कलर ना हो। आपको कहीं से भी करीबी दुकान से ब्लैक मार्कर मिल जाएगा। अगर आपको ब्लैक मार्कर ना मिले, कोई और पेन मिले या कुछ भी और मिले, तो आपने वो ले लेना है, लेकिन उसकी स्याही ब्लैक ही होनी चाहिए। लिखना आपने ब्लैक कलर से ही है। दोस्तों, अक्सर लोगों का काम नहीं होता, काम इसी वजह से नहीं होता कि वो वीडियो को पूरा नहीं देखते, वीडियो को स्किप कर देते हैं, फिर उनको पता नहीं होता मैंने कहाँ पे क्या बताया था, तो फिर उनके कमेंट्स आ रहे होते हैं कि हमारा काम नहीं हुआ। काम इसी वजह से नहीं होता कि वो वीडियो को पूरा नहीं देखते। जो कुछ भी मैं आपको बता रहा हूँ, आपकी बेहतरी के लिए बता रहा हूँ। इन चीज़ों का आपने ख़ास ख़ास ख्याल करना है। जैसे मैं आपको समझा रहा हूँ, आपने इंशाल्लाह वैसे करना है, तो आपका काम इंशाल्लाह हो जाएगा, 100% हो जाएगा। दोस्तों, इस नक्श को लिखने की चाल होती है, वो चाल भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। आपने उसी चाल के हिसाब से लिखना है, तभी आपका तावीज़ असर करेगा। सब कुछ आपको इसी वीडियो में बताऊंगा, लिखने का तरीका, इस्तेमाल करने का तरीका, सब कुछ आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। लेकिन आपने वीडियो को पूरा देखना है, वीडियो को स्किप नहीं करना। जो कुछ भी मैं आपको बता रहा हूँ, आपने छोटी से छोटी बात नोट करनी है, इंशाल्लाह ताला आपका तावीज़ असर करेगा। आपने मेरी बातों पे अमल ज़रूर करना है, कोई भी चीज़ आपने मिस नहीं करनी। दोस्तों, इस नक्श को लिखने के लिए आपको इजाज़त की ज़रूरत पड़ेगी। इसकी इजाज़त के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट्स में इंशाल्लाह लिख दें, तो आपका काम इंशाल्लाह जल्द से जल्द हो जाएगा और इसी के साथ साथ आपको इजाज़त भी मिल जाएगी। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर प्रेस करें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे और आपके सारे मसले हल होते रहें, और वो भी घर बैठे हुए। तो दोस्तों, उम्मीद है आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, आपको इजाज़त मिल गई होगी। तो आए मैं आपको लिखना बताता हूँ, आपने इसको कैसे लिखना है। दोस्तों, सबसे पहले आपने 9 खाने बनाने हैं, जैसे मैंने बनाए हुए हैं। 9 खाने बनाने के बाद फिर आपने सबसे ऊपर लिखना है 786। 786 के बाद
پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے 11، 11 کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے 10، 10 کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے 9۔ دوستو آپ نے اسی چال کے حساب سے لکھنا ہے، پہلے اس خانے میں لکھنا ہے، پھر اس خانے میں لکھنا ہے، اور پھر اس خانے میں لکھنا ہے۔ آپ نے ایسے لائن کے حساب سے تعویذ کو نہیں فل کرنا، ورنہ آپ کا تعویذ اثر نہیں کرے گا۔ یہ نقش کو لکھنے کی چال ہوتی ہے، آپ نے اسی چال کے حساب سے ہی نقش کو لکھنا ہے۔ جیسے میں نے لکھا ہے ویسے ہی آپ نے لکھنا ہے، پہلے اس خانے میں، پھر اس میں، اور پھر اس میں، تبھی آپ کا تعویذ اثر کرے گا، ورنہ آپ کا تعویذ اثر نہیں کرے گا، آپ کا کام نہیں ہوگا۔ آپ نے ایسے ہی لکھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے اس کے اوپر 8، 8 کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے 7، 7 کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے 6، 6 کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے اسی کے اوپر 4، 4 کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے 3، 3 کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے لاسٹ والے خانے میں 2۔ تو دوستو اب یہ آپ کا نقش بالکل تیار ہے۔ اب آپ نے کرنا یہ ہے، اس کے نیچے اپنا اور اپنے محبوب کا نام، یہ دونوں چیزیں آپ نے نیچے لکھنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی آپ اس تعویذ کے اوپر جس کا بھی نام لکھیں گے وہ تعویذ اسی کے اوپر اثر کرے گا، اور بہت ہی زیادہ اثر کرے گا۔ بس آپ نے اس نقش کے اوپر نام لکھنا ہوتا ہے، جس کا بھی نام لکھیں گے وہ بندہ آپ کے تابع ہو جائے گا، جیسے کہیں گے آپ وہ ویسے کرے گا۔ تو دوستو سب سے پہلے آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے الحب، اس کے بعد آپ نے اپنا اور اپنی ماں کا نام لکھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے آگے الحب، اس کے بعد آپ نے اپنے محبوب کا اور اس کی ماں کا نام لکھنا ہے۔ ٹھیک ہے، سب سے پہلے یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے الحب، اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ اپنا نام، اس کے بعد پھر آپ نے آگے بن لکھنا ہے۔ اگر آپ لڑکے ہیں تو آپ کے نام کے آگے بن آئے گا۔ اس کے بعد پھر آپ نے اپنی ماں کا نام لکھ دینا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے الحب، اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے اپنے محبوب کا نام جس کے لیے آپ یہ نقش لکھ رہے ہیں۔ اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ بنت لکھنا ہے، اگر وہ لڑکی ہے آپ کسی لڑکی کے لیے لکھ رہے ہیں اس کے نام کے آگے بنت آئے گا۔ اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ اس کی ماں کا نام لکھ دینا ہے بنت لکھ کے۔ سب سے پہلے یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے الحب، اس کے بعد آپ نے اپنا نام، اگر آپ لڑکے ہیں تو اس کے نام کے آگے بن آئے گا، اگر لڑکی لکھ رہی ہے تو پھر اس کے نام کے آگے بنت آئے گا۔ ٹھیک ہے، آپ لڑکے ہیں تو بن لکھ کے اس کے بعد آپ نے اپنی ماں کا نام لکھ دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے الحب لکھنا ہے، الحب کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ اپنے محبوب کا نام لکھنا ہے، اگر وہ لڑکی ہے تو اس کے نام کے آگے آپ نے لڑکی کا نام لکھ کے بنت لکھنا ہے، پھر آپ نے اس کی ماں کا نام لکھ دینا ہے۔ ٹھیک ہے، اب یہ دوستو آپ کا نقش بالکل تیار ہے۔ اب آپ نے کرنا یہ ہے، اب آپ نے اس کو لمبا فولڈ کر لینا ہے، لمبا فولڈ کر کے کسی بھی آپ نے بوتل کے اندر اس کو ڈال دینا ہے۔ پہلے بوتل کے اندر پانی بھریں، پانی بھر کے اس کے بعد پھر آپ نے اس تعویذ کو اس بوتل کے اندر ڈال دینا ہے۔ آپ نے اپنے محبوب کو پلانا ہے، ایک دن چھوڑ کے دوسرے دن آپ نے پلانا ہے۔ مطلب آج پلایا ہے کل کا دن نہیں پلانا پانی، اس کے بعد پھر آپ نے پرسوں پلانا ہے، پھر آپ نے پلا کے ایک دن چھوڑ کے پھر آپ نے ایک دن پلانا ہے۔ آپ نے ایسے 7 دن کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، ایک دن چھوڑ کے دوسرے دن پلانا ہے، آپ نے روز نہیں پلانا ورنہ تعویذ اثر نہیں کرے گا۔ آپ نے ایک دن چھوڑ کے ہی اپنے محبوب کو پانی پلانا ہے، روز نہیں پلانا۔ 7 دن کا یہ عمل ہے، آپ نے 7 دن کرنا ہے۔ اگر 7 دن میں آپ کو
پہلے تو فرق بہت ہی زیادہ محسوس ہو جائے گا کہ اگر 7 دن میں آپ کو نہ ہو فرق محسوس تو آپ نے اس کو پھر 11 دن پلانا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ جیسے ہی انشاءاللہ آپ کا 11واں دن ہوگا آپ کو خود ہی فرق محسوس ہو جائے گا کہ آپ کا محبوب آپ سے محبت کرنے لگا ہے۔ تو بس آپ نے یہ تھوڑا سا مشکل ہے پانی پلانا، ایک دن چھوڑ کے ایک دن پانی پلانا جو ہے مشکل ہوتا ہے روٹین کے حساب سے۔ اگر آپ کا محبوب آپ کا محلے دار ہے، آپ کے گھر آتا جاتا ہے، یا پھر آپ اس سے محبت کرتے ہیں، یا آپ کو کہیں کالج میں ملتا ہے یا اسکول میں ملتا ہے، تو آپ اس کو ایک دن چھوڑ کے ایک دن تو پلا ہی سکتے ہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں ہے دوستو۔ ہر چیز کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، آپ کو بھی تھوڑی سی محنت کرنی پڑے گی۔ تو ہو سکتا ہے آپ کا کام 7 دن میں ہی ہو جائے یا اس سے بھی پہلے ہو جائے، لیکن آپ نے اس کو کوشش کرنی ہے کہ 11 دن پلانا ہے۔ اگر آپ 11 دن نہیں پلا سکتے تو پھر آپ 7 دن پلا دیں، ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کا کام ہو جائے گا۔ آپ کو باہر کہیں پہ بھی جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کا کام گھر بیٹھے ہی ہو جائے گا، اور وہ بھی فری میں۔ دوستو ایک بار ٹرائی ضرور کریں، آپ کے کون سا پیسے لگنے ہیں، ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کا کام ہو جائے گا۔ تو ہم نے تو اس تعویذ سے بہت بار فائدہ لیا ہے، تو آپ کا بھی کام انشاءاللہ ہو جائے گا۔ آپ نے مایوس نہیں ہونا کہ ہمیں روز پلانا پڑے گا، ہم کیسے پلائیں گے۔ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ محنت جاری رکھیں، آپ کا کام ان شاء اللہ تعالیٰ ہو جائے گا۔ ہر چیز کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، مشقت اٹھانی پڑتی ہے، تو آپ انشاءاللہ محنت کریں، کوشش کریں، ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کا کام ہو جائے گا، آپ کا محبوب آپ کا ہو جائے گا، اگر آپ کی سچی محبت ہے، سچی دل ہے تو۔ دوستو جس بھائی کا کام ہو جائے اس نے مجھے کمنٹس میں ضرور بتانا ہے کہ میرا کام ہو گیا ہے، تاکہ مجھے خوشی ہوگی، اور جس بھائی کا کام نہ ہو اس نے بھی مجھے کمنٹس میں ضرور بتانا ہے کہ میرا کام نہیں ہوا، تو پھر میں اس کو بتاؤں گا کہ اس سے کیا مسٹیک ہوئی ہے، اس نے کیا مسٹیک کی ہے جس وجہ سے اس کا کام نہیں ہوا، تو پھر وہ دوبارہ انشاءاللہ لکھے گا تو اس کا کام ہو جائے گا۔ تو میں اس کو سمجھاؤں گا، اس کی مسٹیک دور کروں گا، تو پھر اس سے دوبارہ لکھواؤں گا، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کا کام بھی ہو جائے گا۔ ٹینشن نہیں لینی آپ نے، آپ کا کام انشاءاللہ تعالیٰ گھر بیٹھے ہی ہو جائے گا۔ کوئی بھی کام ہو، چھوٹا ہو بڑا ہو، آپ نے مجھے ضرور بتا دینا ہے۔ اگر کسی کو کوئی چیز کی ضرورت ہے، کوئی آپ نے کام کروانا ہے، تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، کمنٹس میں بھی کر سکتے ہیں آپ، ایسی بات نہیں ہے، میں کمنٹس بھی سب کے دیکھتا ہوں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی کوئی بھی پریشانی پرابلم ہے وہ دور ہو جائے گی۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھنا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔